हजरत दलाल सामने आके खड़े हो गए। अब पीरों की बारी हो रही है, एक नहीं दो नहीं 70 तीर आकर जिस्म में फैलस हो गए, ये डटे हैं। और एक तीर भी मेरे आका तक आने नहीं दिए, जब वो गिरे जख्मों से चूर होके जब गिरे तो दूसरे साहबी आके खड़े हो गए। सोचो आप, अगर भगदड़ मची, पैरी के एक आठ टक्कर गया तो पूरा मजमा भाग जाता है। ये हमारे दौर के अच्छी सिचुएशन नहीं है, लेकिन एक जख्मी होके गिर गए, दूसरे आके खड़े हो गए, वो दम तोड़ दिए, दूसरे आके खड़े हो गए, तीरों की बारिश हो रही है, वो गिरे दूसरे आके खड़े हो गए, 14 सहाबी मेरे नसीब में कुर्बान हो गए, एक तीर भी आने नहीं दिए। अपनी तकरीर को इलाज करने से पहले मैं हमारी एक बुनियादी बात बताऊं। एक है इशात इस्लाम, इशात इस्लाम, और एक है हयात इस्लाम। बदर हो के बहुत हो के हुसैन हो, जितने मारे गए हैं वो इशात इस्लाम के लिए। इस्लाम की नशोनुमा हो रही थी, निशान हो रही थी, तबलीग हो रही थी, उसके लिए उसको मारा गया। जब इशात का मसला हुआ तो सबका खून लगा, पूरे सहाबा ने अपनी जिंदगियां कुर्बान की इशात के लिए। मेरे दोस्तों, हमारे आपका रोजमर्रा का मामला है और मुशायदा है, सड़क पर हादसा हुआ, किसी बस से किसी कार से कोई शख्स जख्मी गिर गया, टक्कर खा गया, एक्सीडेंट हो गया, जख्मी हो गया और खूनों खून है। वो मंदिर देख के हर आदमी दौड़ पड़ता है उसकी मदद के लिए। और सूफिया इकराम के मशरफ में इंसानियत सबसे बड़ी चीज है। औलिया की तालीमात में इंसानियत, और वो इंसानियत आप में है। रोड पे जब जख्मी होकर कोई गिरता है तो हर आदमी भागता है, साइकिल चलते नहीं बैठते, कि हिंदू गिरा तो मुसलमान गिरा, सब भागते हैं और सब उठा के लेके जाते हैं। 40-50 आदमी भागे, कोई एम्बुलेंस लाया, कोई स्ट्रेचर लाया, और जख्मी को लेके हॉस्पिटल भागे भागे, डॉक्टर उसको ऑपरेशन सेंटर में लेंगे। थोड़ी देर के बाद डॉक्टर आया, 50-60 आदमी जो उठाने वाले थे वो सब आम मौजूद थे। डॉक्टर आया, आगे कहा कि पेशेंट का ब्लड ग्रुप है मेरा खून, इसे खून की जरूरत है, इसे खून की जरूरत है। तो ये 50-60 आदमी जो इमदाद के लिए पहुंचे थे, मदद के लिए पहुंचे थे, उसकी जिंदगी और हयात को बचाने के लिए पहुंचे थे, और एक दवा होकर मेरे डॉक्टर साहब हमारा खून ले लीजिए, हमारा खून ले लीजिए, हमारा खून ले लीजिए। तो डॉक्टर को कहा कि नहीं, पहले खून की टेस्टिंग करना पड़ेगा, पहले खून की टेस्टिंग करना पड़ेगा, ग्रुप मिलाना पड़ेगा, अगर पॉजिटिव ए है तो पॉजिटिव देना, ए देना पड़ेगा, इसका ब्लड अगर मैच करा तो उसको दे सकते हैं, वरना गलत खून चढ़ा दिया जाएगा तो हयात नहीं बल्कि बहुत का स्कोप बन जाएगा। तो हयात के लिए तो खून बहुत लग सकता है। इशाक के लिए तो बहुत खून लगा,
قتل ہونے کا مطلب یہ ہے کہ اللہ نے آپ کے نبی کو چاہتا ہے، آپ کے نبی کے نواز سب کو چاہتا ہے، اللہ ایک ہوتا ہے جواب، ایک ہوتا ہے الزامی جواب۔ شاہ ولی اللہ صاحب نے کہا کہ بات آئی تھی جب یزیدی ہمارے نبی کے خاندان کو نواسے کو قتل کر رہے تھے، تو ہمارے نبی اللہ کی بارگاہ میں عرض کرے، اے اللہ میرے نواسوں کو بچا لے، میرے نواسوں کو بچا لے، یزیدی قتل کر رہے ہیں، کیا ہوا چاہتا؟ اللہ نے جواب دیا کہ میرے بیٹے کو سنی سے نہیں بچا سکا تو تیرے نواسوں کو کیا بچا لوں گا۔ زندہ بھی جاؤ، میرے بیٹے کو سولی پہ چڑھا دیا نہیں بچا سکا تو میرے نوازوں کو کیا بچاؤں گا۔ تو وہ عیسائی منہ لٹکا کے واپس ہو گئے۔ تو ان کے عقیدے میں کہ عیسیٰ علیہ السلام اللہ کے بیٹے ہیں اور عیسیٰ علیہ السلام کو سولی دی گئی۔ تو میرے دوستو جو اعتراضات پہلے یہود و نصارا کیا کرتے تھے، آج ہماری سبوں میں کلمہ پڑھنے والے کر رہے ہیں۔ ایک ہے میرے دوستو، امتحان جب ہوتا تو حدیث شریف میں کہ اللہ تعالیٰ اللہ خطرے کی بلا جاتا، اللہ کے نبی کا ارشاد ہے کہ اشد الناس بلان الانبیاء و ثم الامثل فلم سنو، سب سے سخت ترین امتحان پیغمبروں کا ہوتا ہے، اور جو جس درجے کا ہوتا ہے اس درجے کا اس سے امتحان ہوتا ہے۔ اور حدیث شریف میں کہ اللہ تعالیٰ اللہ خطرے کی بلا جاتا، انعامات اسی وقت ہوتے ہیں جب امتحان سخت ہوتا ہے۔ امام علی مقام کو اپنی جان بچانا ہو تو مدینے سے زیادہ محمود جگہ کا تھی، مدینے پاک میں رہتے جان بچ جاتی، کافی بڑی تعداد صحابہ کی ماں موجود تھی، امام حسین پر علیہ السلام پر آنکھ آنے نہیں دیتے۔ لیکن بنو امیہ کی ہمیشہ سازش رہی کہ مدینے کو تباہ و تاراج کرے۔ تاریخ اسلام میں میں اس نے تبلیغ کرنے جانا چاہتا، یہی کوشش کی کہ مدینہ پاک کی عید سے عید بجاتی جائے۔ مولانا مشکل کو شاہ نے دیکھا کہ ان کے ہدایے میں کہ ان کے شام سے مدینہ پہ حملہ کرے اور مدینہ پر خون بارت کی نہیں کرے، تو علی نے دارو خلاف بدل دیا، کوفہ چلے گئے تاکہ ان کو موقع نہ ملے کہ انہیں مدینہ پہ ہم چڑھائی کرے۔ اور سرکار امام حسن نے دیکھا کہ اگر میں حکومت ان کے حوالے نہ کروں تو یہ مدینے پہ چڑھائی کریں گے اور مسلمانوں کا قتل عام کریں گے۔ امام حسن نے دیکھا کہ یہ حکومت چاہتا ہے، اور یہ جو کہتے ہیں بے خوب کہ امام حسن نے خلافت دی، میرے حسین نے خلافت دے دی، حکومت دی، حکومت دینا ہوگا خلافت دینا ہوگا، نبی کا منصب کیسے دیکھے؟ امام حسن نے حق کی مانا نہیں مانا، امیر شام کو حاکم مانا نہیں مانا، میں کسی کو حاکم ماننے سے ایمان تک کا تعلق ہے، اب وہ دیکھو میں پرائم منسٹر مانتا ہوں ہندوستان کا حاکم، میرے ایمان کیا فرق پڑا، میرے ایمان کو کیا فرق پڑا، کسی کی حکومت مان لے لیتے، کسی کی سرکار مان لے لیتے، ایمانیات کا کوئی تعلق نہیں، حاکم ہے حاکم ہے، مروان حاکم تھا، صحابہ کا قاتل حاکم مانے، حجاج بن یوسف حاکم تھا مانے، تو کیا سارے حاکم ماننے والوں کا ایمان خطرے میں پڑ گیا؟ تو کسی کو حاکم ماننا، کسی کی حکومت ماننا ایمانیات سے کوئی تعلق نہیں رکھتا۔ تو سرکار امام حسن نے حکومت دی، خلافت نہیں دی، خلافت تو انہی کے پاس تھا، اور 1400 سال سے ایک ایجنڈا چلا۔ آپ سے میں پوچھوں خلفائے راشدین کتنے ہیں؟ پانچویں کو کون چھوڑے؟ چار خلفائے راشدین ماننا میرے نبی کی حدیث پاک کا انکار ہے، میرے نبی کی حدیث پاک کا ارشاد کا انکار ہے۔ میرے نبی نے فرمایا میرے بعد خلافت 30 سال، میرے بعد خلافت 30 سال، امام حسن کے 6 مہینے ملائے تو 30 سال مکمل ہوتے ہیں۔ امام حسن کو نکال دو تو میرے نبی کا ارشاد سچ نہیں ہوتا، معاذ اللہ۔ یہ جو چار پہ اٹکے ہوئے ہیں یہ میرے نبی کے باقی ہیں، تمہیں ماننا پڑے گا کہ چار نہیں ہیں، خلفائے راشدین 5
جیو کے پیچھے اتنا پڑے کہ اپنا مذہب بھول گئے. اور یہ فتنے کھاتے بھی 1407 سے داخل ہوئے. اور یہ خارجیت بہت پرانی ہے. تاریخ الاسلام کو اٹھا کے دیکھیے. میں انجنا واقعات کربلا آپ کو بیان کروں گا، پہلے تھوڑا بیک گراؤنڈ بتا دوں. کربلا میں ظلم و زیادتی نہیں ہوئی، اس سے پہلے چل رہی تھی. خواجہ اعظم مسلی کون ہے؟ ابھی بولا مسلم کو چاہیے خلیفہ ہے. اگر رسول اللہ کے فتوا فرمانے کے بعد اگر تم سال کا حساب ڈالو تو 25 سال، 25 سال مولا علی کی صحبت میں رہے، تربیت میں رہے. جب حدیث رسول بیان کرنے کا موقع آیا 25 سال کے بعد، کتنے 25 سال؟ ارے یہ تو سن 61 ہجری کا قصہ ہے کربلا کا. اس سے پہلے میں لے چلوں، اس سے پہلے میں تمہیں لے چلوں کہ سرکار کے پردہ فرمانے کے 20-22 سال کے بعد جب مولا مفتی کشا کا کی شہادت ہوئی، تو یہ مسند ارشاد پر بیٹھے حضرت خواجہ حسن مسلی خلیفہ مولا مفتی کشا حدیث میں مولانا ہے. تمہیں جیتا بیٹھے ہیں اور مولانا بیٹھے ہیں، ان سے پوچھیے مولانا عبدالرشید سے مولانا امام قادری کی ملاقات نہیں ہے. عام بھائی میں چل جا رہا ہوں. مولانا امام قادری کی ملاقات نہیں ہے عبدالرشید صاحب سے، اور انہوں واقعہ بیان کر دے رہے ہیں. مولانا عبدالرشید صاحب بیان کرے میرے سے دوسرے صاحب پڑھ رہے ہیں. مولانا عبدالرشید صاحب سے تو آپ کی ملاقات بھی نہیں ہے. تو یہ ہماری گفتگو میں یہ اسٹائل ہے، اور فن حدیث میں اس کو کہتے ہیں تدلیس. فن حدیث میں کہتے ہیں یہ تدلیس، جس سے ملاقات ہی نہیں ہے اسی سے ڈائریکٹ روایت کرتے نا. تو خواجہ حسن مسلی براس رسول اللہ سے روایت کرتے تھے، قالا قالا رسول اللہ. تو تمام لوگوں نے کہا کہ امام آپ کی تو رسول اللہ سے ملاقات بھی نہیں ہے، اور آپ جو ہے علی کے خلیفہ و جانشین ہیں، آپ کیسے رسول اللہ سے براس روایت کرتے ہیں؟ تو سوچو سچویشن، 20-22 سال کا فرق ہے. نبی کو پردہ فرمائیں گے تو خواجہ حسن بصری ادھر ادھر دیکھے دیکھ کے فرمائیں لوگوں، جب میں رسول اللہ سے ڈائریکٹ روایت کرتا ہوں تو بیچ میں علی ہوتے ہیں، بیچ میں علی ہوتے ہیں. اگر میں نام علی لے لوں تو لوگ مجھے پتہ کر دیں گے. 25 سال ہم کربلا کے واقعات بیان کرتے ہیں. کربلا میں ایسا ہمارے کئی کربلا ایسا ہو چکی ہے میرے بہت پر علی کا نام لو تو لوگ مجھے قتل کر دیں. مولا مفتی عشا کے بعد آج ہم کتنے اہل بیت کر رہے ہیں، یہ بھی صدقہ ہے ان بزرگان دین کا. کہ مدن بھیا کے دور میں تصور کر سکتے ہیں آپ؟ ارے جس ممبر پہ کھڑے رہ کے علی کو گالیاں دی جاتی تھی، جس ممبر پہ کھڑے رہ کے مولا مفتی عشا پہ لعنت بھیجی جاتی تھی، علی پہ لعنت، فاطمہ پہ لعنت، حسن پہ لعنت، حسین پہ لعنت. تاریخ کو چھپا دو گے تم؟ مسلم شریف کو چھپا دو گے؟ ابو داؤد کو چھپا دو گے؟ ابن حدیث کی کتابوں کو چھپا دو گے؟ کتابوں میں لکھا ہے کہ فرمان شاہی آتا تھا کہ جمعے کے دن علی پہ لعنت بھیجو، اور مجبور تھے امام کہ جمعے کے دن، اور کیا کہتے تھے؟ سب اللہ وجہ اللہ علی کے چہرے کو کالا کرے. باشی خان مصطفیٰ اپنے کونوں میں بیٹھ کے کہتے تھے کرم مرمائے کرم مرمائے. اس سے زیادہ خطرناک دور سے گزر چکے ہیں. نامِ علی دے دو یا علی کی محبت کا دعویٰ کر دو، اس کو پانی نصیب نہیں ہوتا. اتنی دور لے جا کے ختم کرتے تھے، گراؤنڈ بنتا گیا، حالات بنتے گئے. ساری کتابوں میں لکھا ہے
یدی بدماش تھا یدی شرابی تھا بطل باری نے شریف بخاری اٹھا کے دیتی ہے عبداللہ ابن جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی حدیث ہے کہلی زانی یدی زانی تھا یدی شرابی تھا یدی محرمات کے ساتھ بدکاریاں کرتا تھا یہ سارے کتابوں میں لکھا ہوا ہے حضرت عبداللہ ابن جابر اب حضرت عبداللہ ابن جابر مدینے میں مدینہ شریف میں ہے مدینے میں رہ کے ان کو اطلاع ہے مدینے میں رہ کے ان کو اطلاع ہے کہ یہ اتنا کمینہ بدکردار ہے اور گھر میں رہ کے بابا اپنے والوں کیا کیا کر رہا ہے پھر یہ کہنا کہ وہ متقی پرہیزگار ہے وہ نیک ہے تو اگر اس کی نیکی کو تسلیم کر لیں تو پھر یہ صحابہ کی رائے کو کیا کہو گے میرے دوستو اسلام بڑے امتحانات سے گزرا ہے اور اسلام میں سب سے زیادہ امتحانات ہے جب ایک اثر نے کیا سب تو مزے کرے سب حکومت میں کر کے رہے سب منصب پہ رہے تو میں کہتا ہوں کہ سرکار صدیق اکبر ہو فاروق اعظم ہو ان کی خدمات پہلے سنت و جماعت کا مطلب کیا ہے کیا ہم ان کی خدمات کو نعوذ باللہ فراموش کر دیں گے بھائی اگر ان کی خدمات کو فراموش کر دو گے تو اسلام میں رہے گا کیا بھی اسلام میں باقی کیا رہے گا ان کے مناسب اور ان کے مناسب اپنی جگہ ہے صدیق اکبر کا مقام اپنی جگہ فاروق اعظم کا مقام اپنی جگہ اور مولا مولانا مولانا کا مقام اپنی جگہ آپ تقابل کیوں کرتے ہیں کمپیریزن کیوں کرتے ہیں یہ وہابی اسٹائل ہے سوچو آپ کو اما سے محبت دیتی ہے کہ محبت دیتی ہے اما وہابی ہی ہے پرسنالٹی الگ ہے نا بھائی شخصیتیں الگ ہیں کمپیریزن برابر میں ہوتا ہے بڑی بیوی سے محبت ہے چھوٹی بیوی سے محبت ہے پوچھو دونوں ساتھ برابر ہے اما سے محبت ہے بیوی سے محبت ہے تو یہ رشتے کمپیریزن کے نہیں ہیں ان کو کمپیئر نہیں کر سکتے مقام صدیقیت اپنی جگہ پر ہے وہ مقام مولا مولا کو شاہ اپنی جگہ عرضی فیصلے کو پڑھتے نہیں ہیں یہ ہمارے بزرگوں نے جو فیصلہ کیا اب آپ کس کے خلاف ہیں آپ کس کے خلاف ہیں حضور بھائی حضور بھائی کس کے خلاف ہیں حضور بھائی والی صاحب تو حضور بھائی وہ خلافت ہی حضور خدا پر جلدہ رحمت اللہ رحمت اللہ رحمت اللہ تو وہ جانشینے خدا پر جلدہ ہوئے وہ منصب پہ بیٹھے تو جانشینے بنانا والا ہوئے اور آپ جانشینے حضور پر جلدہ ہوئے اب آپ ڈائریکٹ بول دیں گے کہ میں دادا کا شریف ہوں تو کبھی مانیں گے اگر یہ بیچ کے واسطے کو چھوڑیں گے تو کوئی مانیں گے لیکن دادا کے منصب وہی ہے مگر خلافت آپ کو اپنے والد سے ہے اب میں آپ کے بہن کو بتا رہا ہوں یہ کمپنی کے جو ہو رہا حضرت ابو بکر صدیق کس کے خلیفہ ہیں کس کے ہیں بھائی رسول اللہ کے رسول اللہ کے خلیفہ سرکار صدیق اکبر ہے اب صدیق اکبر کے بعد منصب جانشینی اور خلافت پر کون آئے حضرت عمر تو حضرت عمر نے چارج کس سے لیا حضرت ابو بکر سے تو یہ خلیفہ ابو بکر سے کی ہونا چاہیے بھائی چارج تو حضرت ابو بکر سے لیا تو یہ خلیفہ ابو بکر صدیق ہونا چاہیے جانشینی ابو بکر صدیق ہونا چاہیے پھر حضرت عثمان نے حضرت عمر سے لیا تو یہ جانشینی عمر ہونا چاہیے مگر کوئی خطبے میں ملکہ آگے پڑھتا ہے کہ خلیفہ رسول اللہ حضرت ابو بکر صدیق اور خلیفہ حضرت ابو بکر صدیق عمر بن خطاب خلیفہ حضرت عمر بن خطاب عثمان غنی آپ کا خطیب منبر پہ کھڑے رہ کے یہی کہتا ہے خلیفہ رسول اللہ تو وہی ختم کر دی گئی
اہل سنت و جماعت نے ترقی پسند کی چاروں کے چاروں رسول کے قریب آئے، نہ یہ ان کے جانا چاہیے نہ وہ ان کے جانا چاہیے، اور چاروں رسول اللہ کے جانا چاہیے۔ اختلاف میں آئے بدل گرمی ہوتی ہے جب کمپیوٹر ہوتا ہے، اب اس اہل بیت اظہار کو سمجھنا ہو، مولویت کی آنکھوں سے علی ہمیں اہل بیت سمجھتے نہیں آتا۔ طالب علیہ السلام نے کہا نبی کا خاندان صحابہ کے بیٹوں کو سمجھ نہیں آیا، بھائی ہمارے عقیدے اہل سنت و جماعت میں ایک سب سے بڑا مرتبہ صحابہ کا، ہلو اس کے بعد نہ بھائی نبی کے بعد سب سے بڑا درجہ صحابہ، صحابہ کے بعد تابعین، وہ تابعین تو نبی کے نواسے میں کھاتے ہیں، کربلا میں کوئی شیخ الحدیث کا بیٹا نہیں آیا تھا، کسی مفسر مولانا کا بیٹا نہیں آیا تھا، کربلا میں نبی کے نواسے کو قتل کرنے کے لیے صحابہ کے بیٹے آئے تھے۔ جب اندھے ہو جاتے ہیں تو صحابہ کے بیٹے نبی کا نواسے کو نہیں پہچانے تو 1400 سال کے بعد ملا کسی آدھے رسول ملا پہچانے تو بہت حیرت کی بات ہے، مگر مزاج یزیدیت جاری ہے، مزاج یزیدیت جاری ہے، یزید ختم ہوا مگر فکر ختم نہیں ہوئی، فرق یہ ہے کہ ان کو اصل سمجھ میں نہیں آئے، ان کو نسل سمجھ میں نہیں آئی۔ وہ اصل کے دشمن تھے، یہ نسل اور ایک ہمارے اہل سنت و جماعت میں ایک بڑی اچھی مشہور ہر مولانا آگے کہتا ہے کہ صحابہ کے اس وقت پر بلتی ہے، صحابہ کے طریقے پر بلتی ہے، چیخ چیخ سے بولتے ہیں صحابہ کے اس وقت پر بلتی ہے، خدا کی قسم اس وقت پر بلتی ہے، اللہ آپ کو بھی توفیق دے ہم کو بھی توفیق دے صحابہ کے اس وقت پر، مگر کسی ملا کی زبان سے یہ نہیں کرتا کہ اہل بیت کے اس وقت پر بلتی ہے، یہ تو چیلنج ہے میرا، میرا چیلنج ہے اہل بیت سے محبت کرو صحابہ کے اس وقت پر عمل کرو، تو نعوذ باللہ اہل بیت بھی عمل دے۔ اگر تاریخ کی حقیقت بیان کروں مجھے اجازت ہو، آپ فکر کرنا ہوتا ہے بڑی کنٹروورشیل تقریر ہو جاتی ہے، بات میں آنے کے بعد تو ہم سے کیا بولے گی کیا بولے گی، لیکن لوگ یہ کہتے ہیں کہ آپ حقائق سمجھتے ہیں، ہم نہیں، یہ حقائق کو جو چھپاتے ہیں میرے دوستو، اللہ کے نبی نے ایک اصول دیا یا ایھا الناس انی طرف تو فیکم مصفل آئے آدم امام کی طاقت آئے کو ایک رجوع ہمارے پورے مولانا پڑھتے ہیں ادھر کے ادھر کے یہاں کے وہاں کے شمالی ہند کے اگینسٹ ہو میں، اے لوگوں میں تمہیں تو باہری چیزیں چھوڑ کے جانا ہوں، میں کرنا کی کتاب تیری فطرت یہ تو ہے چھوڑ کے جا رہا ہوں، میری آگ کو میری آگ کو میں تمہارے لیے چھوڑ رہا ہوں، تو امت نے بھی کہا یا رسول اللہ ہم بھی چھوڑ دیے، ہم بھی آپ کی آگ کو چھوڑ دیے، لیکن حقائق اگر معلوم ہو خدا کی قسم میرے نبی نے اپنی آگ کو کیوں چھوڑا، میں صحابہ کا دوں میرے آقا سرکار صدیق اکبر جیسی عظیم شخصیت قوموں کے مقام و مرتبے کو لا سکتا ہے، حضرت فاروق اعظم جو اسلام کی شوکت اور لوگوں کا مرتبہ تھا، اس سب کی موجودگی میں میرے نبی نے کہا آپ کو چھوڑ دو، یہ بھی تو رجوع ہدایت کے آفتاب تھے، اگر کیٹیگری یہ بتا دیتے حضور کہ میں اپنے صحابہ کو چھوڑ رہا ہوں توجہ، اگر میرے نبی فرماتے کہ میرے صحابہ کو چھوڑ رہا ہوں ان کو پکڑے رہو، تو میرے نبی کے مرنا فرمانے کے بعد زکات کا انکار کر کے ہزاروں کافر ہو گئے صحابہ، ان کی رضا زکات کون تھے، ان کی رضا زکات کون تھے، حضرت سرکار صدیق اکبر نے زکات لینے گئے تو کس سے لینے گئے، کافروں سے مشرکوں سے، مشرکوں سے جزیہ دیا جاتا ہے، مسلمانوں سے زکات دی جاتی ہے، تو صدیق اکبر جو زکات لینے گئے تھے وہ کافروں سے لینے گئے تھے مسلمانوں سے، ان
مسلمان تھے تو تھے کون لوگ؟ پھر نبی کے زمانے میں مسلمان تھے تو کون تھے وہ؟ صحابہ تھے. یہ تو ان کے لیے تنگ ہو کر کافر ہو گئے, اور صدیق اکبر نے ان سے جہاد کیا, اور جہاد مسلمانوں سے نہیں کیا جاتا ہے. اب ہمارے علماء نے کہا مرتد فطر ارتداد, اسلام کا پہلا فطر ارتداد یہ بات ہی غلط ہے, وہ مرتد نہیں پہلے. فرضیے کا انکار کرنے والا مرتد نہیں ہوتا, کافر ہوتا ہے. مرتد اسے کہتے ہیں اپنے مذہب میں پلٹ گیا اور بت پرستی شروع کر دیا, اور یہ جو زکات کا انکار کرے اس میں ان کو نہ نماز سے اختلاف تھا, نہ روزے سے اختلاف تھا, نہ حج سے اختلاف تھا, بلکہ زکات کا بھی انکار نہیں تھا. بلکہ حضرت صدیق اکبر نے پوچھا کہ بھائی اللہ کے رسول کے لیے تو حکم ہے کہ مال لے کے ہم کو پاک کرے, آپ کے لیے قرآن کا کون سا حکم ہے؟ جو آپ زکات وصول کرنے آ رہے ہیں یہ زکات ہم خود تقسیم کر لیں گے, یہ نظام ہم خود قائم کر لیں گے. تو سرکار صدیق اکبر کی فراست اور تدبر ایمانی کہ ہر آدمی یہ نظام قائم کر لے گا تو پھر حکومت چلے گی کیسے؟ حکومت سرکار سے یہ بات کر صدیق نے کہا کہ میں رسی کا ٹکڑا بھی ہو تو وصول کروں گا. وہ جو سسٹم کی بات انہوں نے کی تھی زکات ہم تقسیم کر لیں گے, وہاں تو ختم ہو گیا قصہ. وہ سسٹم کو آپ بھی جانیے, وہ سسٹم کو آپ بھی دینامیا والے الگ وصول کر رہے ہیں, بڑے بڑے والے الگ وصول کر رہے ہیں, دونوں والے الگ وصول کر رہے ہیں. یہ الگ الگ زکات کا سسٹم تو تم نے قائم کیا, جو ان کا بابا تھا پریکٹیکل تم کرتے ہو. ہزاروں کی تعداد میں منکرین زکات کافر ہوئے, صحابہ کی جماعت تھی, اور مسلمانوں کے اندر ساتھ 40 کاتبان وحی میں اس کا نام تھا. 40 کتابت کرنے والوں میں مسلمانوں کے اندر ساتھ تھا. نبی کا پردہ فرمانے کے بعد اس نے نبوت کا اعلان کیا. بھئی ایک کیلا نہیں تھا, احادیث نبویہ اٹھا کے دیکھو, شارحین بتاتے ہیں کہ 9000 کی جماعت اس کے ساتھ تھی جو اس پر ایمان لائے. اب رسول اللہ کے زمانے میں جو اس پر ایمان لائے نبی کا دین چھوڑے وہ تھے کون؟ مجھے مسلمان تھے نا, رسول اللہ کے زمانے میں مسلمان تھے, مسلمان تھے تو تھے کون؟ صحابہ تھے. 9000 صحابہ تابعین بھی تو اس کو نبی مانے اور اسلام کے دائرے سے خارج ہوئے, اور حضور سیدنا صدیق اکبر نے جہاد کیا کہ جنگ چھوڑ کے میدان بھاگ رہا تھا تو وہی مرد بلائے جن کے بیٹے تھے سیدنا حمزہ شہید ہوئے تھے, حضرت بھائی حضرت بھائی. دو لوگ ایسے تھے جن کی صورت رسول اللہ دیکھنا نہیں چاہتے تھے, ایک تو یزید کی دادی, یزید کی دادی اور حضرت بھائی. یزید کی دادی تو تھن پھن کر کے چلی گئی. میرے آقا نے کہا کہ کبھی مجھے صورت نہیں بتانا, مجھے کبھی اپنی صورت نہیں بتانا. یہ تو تھن پھن کر کے چلی گئی. جب حضرت باقی سامنے سے گزرتے تو میرے آقا چہرہ پھیر لیتے, ادھر سے آتے تو ادھر پھیر لیتے, برداشت نہیں کر سکے. سامنے آ کے کہنے لگے کہ یا رسول اللہ, حضور جب آپ ناراض ہیں پھر میرا مسلمان ہونے کا فائدہ, میں ایسے اسلام کو لے کے کیا کروں جو میرے نبی کی نگاہ رحمت مجھ سے مل جاتی ہے؟ مجھے نہیں چاہیے ایسا اسلام. تو میرے آقا نے فرمایا ہوا کہ میں تیرے اسلام سے راضی ہوں, مجھے جب دیکھتا ہوں تو میرے چچا کی یاد آ جاتی ہے, میرے چچا کی یاد. یہ ہے ثابت قدمی, زندگی بھر زندہ رہے مگر کبھی نبی کے سامنے نہیں آئے. بہت کم زیارت کر لیتے تھے, رسول اللہ کے سامنے نہیں آتے تھے. جب صدیق اکبر نے جہاد کیا مسلمانوں کے انتظار تھے تو یہ میدان چھوڑ کے بھاگ رہا تھا, یہ نیزا مارتے تھے, بہت دور سے نیزا مارتے تھے. جب دیکھا کہ یہ بھاگ رہا ہے مسلمانوں کے انتظار تو بہت دور سے نیزا چڑھائے اور ایسا نیزا مارے کہ وہ گھوڑے پہ تھا, نیزا آس پار ہو گیا, وہ گرا. وہیں پر حضرت باشی نے نعرہ لگایا الحمدللہ,
सबसे अच्छे को भी मैंने मारा है, सबसे जलील और बुरे को भी मैंने मारा है। हजरत सिद्दीक अकबर ने जिहाद किया तो जिहाद मुसलमानों से तो नहीं होता भाई। तो अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम की निगाहें उनको देख रही थी कि अगर मैं ये तबके के लिए कहता तो इसमें से तो बहुत सारे मर जाने वाले भी हैं, बहुत से हमारे आएंगे चले जाएंगे, कोई जकात का इनकार करके काफिर हो जाएंगे, कोई मुसलमान निकलता तो नबी मान के काफिर हो जाएंगे, और कोई अली को काफिर हो के काफिर हो जाएंगे। जंगे सिक्किम में 70,000 थे सहाबा और ताबईन जो अली को काफिर हो के अलग हुए, और 40,000 को तो अली ने नहरवान में कत्ल किया। 30,000 छुपे जो आज भी हमारे सबों में मौजूद है। अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम की फिरासत, मेरे आका की निगाह कुव्वत, बड़ी जमात जानिसारों की मौजूद है, फरमाया मैं इनको छोड़ के जा रहा हूं, फरमाया ले भी अहले बैत को छोड़ के। अब जाने के लिए फिर अल्लाह के बाद अपनी आगे करूं अहले तरफ के फरमा अल्लाह तआला ने दिया आपको और दुदुल है। सहाबा के तबके में गए आए मुनकिर ने दगा दिया कि सलेमान बिन कदार को नबी माने, बहुत सारे मुर्तद हो गए काफिर हो गए। जब हिदायत पर रहे तो इमाम बनकर रहे सिद्दीक अकबर, हिदायत के आफ्ताब और आदाब रहे हजरत फारूक के आदम, लेकिन गुमराही का सच्चा पान भी इसी जमात में रहा। हिदायत के आफ्ताब यही रहे और गुमराही का सच्चा पान भी इसी जमात में रहा। जब हिदायत के आफ्ताब रहे तो सरकार सिद्दीक अकबर जैसी अजीब शख्सियत रही, फारूक आदम फरमाए राशिदी अशरफ मुबशरा, और जब पूरा हो गए तो ये जमाते भी पैदा हुई। अब बात का दौर आया ताबईन का, ताबईन में ख्वाजा हसन बसरी भी थे जो सैयद ताबईन थे, और उन्हीं के जमाने में फिर से भी बने मौलाना अला के गुमराह फिर कभी इतने हुए। तबे ताबईन का दौर आया तो हिदायत वाले भी यही हमारे औलिया रहे तबे ताबईन में, और गुमराह भी इसी जमात में हुए। 400 साल की इस्लामी तालीम को चैलेंज है, कितनी 400 साल की इस्लामी की तालीम उठा के देखो, हर तबके में सहाबा हो के ताबईन हो के तबे ताबईन हो या उनके दौर के बाद हो, हिदायत वाले भी इसी जमात में रहे, गुमराह भी इसी जमात में रहे, लेकिन 400 साल की तारीख है मेरे दोस्तों, नबी के खानदान का कोई फर्ज गुमराह नहीं हुआ, खानदान रसूल का कोई फर्ज गुमराह नहीं हुआ। इसीलिए इबादत अली, इबादत इमाम हसन, इमाम हुसैन, इमाम जाफर सादिक, इमाम बाकर, इमाम मुल्ला रज़ा, इमाम अली रज़ा, इमाम तकी रज़ा, इमाम तकी रज़ा, इमाम अस्करी तक सबके सब हिदायत के आफ्ताब रहे, सबके सब सच्चे में हिदायत रहे। तो मेरे नबी ने कहा ये तो आते जाते रहेंगे, मैं उनको छोड़ के जा रहा हूँ, सब हिदायत पर रहेंगे। अल्लाह सलामत, बात समझ रहे हैं मौलाना बड़े जान दे क्या मैं शायद से बैठे गए हैरत नहीं भाई, तो हमको क्या जरूरत है कुछ जिक्र से पूछ सकते हैं। जब असल का जिक्र कर रहे हैं तो मैं असल का नाम ही कर रहे हैं, असल को बता दे रहे हैं कि इंडिया नाम क्या थे, आज उसी जो मंडे में रख लीजिए आप जाके देख लीजिए कि भाई इनकी बदतमीजियों का याद है तो इनके बाप दादा कैसे थे। अगर ये कहो के सारे जी हमको नहीं दिखते तो यजीद की बदतमीजियां समझ में नहीं आती। मैंने कहा कहां से जोड़ा था कि सन 61 हिजरी 20-25 हिजरी का तो ये आलम है, अब सन 61 हिजरी में इमाम हुसैन करबला में खुतबा दे रहे हैं, लोगों पहचानो मैं तुम्हारे नबी का नाम आसा हूं, आप को बोले मेरे को बोले किसी मुफस्सिर को बोले किसी शेखुल हदीस को बोले, सारे के सारे सहाबा के बेटे सामने खड़े गए और सब जानते हैं ये नबी के नाम से।
تو اسلام کی سب سے بدترین جنگ کہ جتنی جنگیں ہوئی یا تو یہودیوں سے ہوئی یا عیسائیوں سے ہوئی, یہ پہلا مارے گا ہے. نہ یہودی آئے نہ عیسائی آئے, نبی کے نوازے کو قتل کرنے کے لیے نبی کا کلمہ پڑھنے والے اس لیے نبی مثالیں آئیں. نماز میں درود پڑھے اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد اور سلام پھیر دے آل محمد کو قتل کرے, لیکن نبی اللہ کا صدقہ ہے. آج دین کسی نہ کسی شکل میں موجود ہے. اللہ بھلا کرے مولویوں کا یہ تو بیڑا غلط کر دیے ہوتے ہیں اگر یہ اولیاء اللہ نہ ہوتے. اور یہ بھی ایک حقیقت ہے, تاریخ ہندوستان اٹھا کے دیکھ دیا, ہر دور میں مولوی مولوی سے لڑا اور مولوی مجلس سے لڑا. مولانا کا پگا ہمیشہ ایک دوسرے سے تو تھا ہی, یہ ولیوں سے بھی لڑے اولیاء اللہ سے بھی لڑے. لیکن چیلنج ہے پورے ہندوستان کی دنیا کی تاریخ کو, میرا بتا دو کہ اتنے بڑے آستانے تھے بندہ نواز جب آئے تو اولیاء اولیاء اللہ کے درگاہ میں تھے, مگر کسی ولی کا ولی سے پنگا بتاؤ, کسی ولی کا ولی سے جھگڑا بتاؤ. حیدرآباد کے چپے چپے پہ اولیاء اللہ کے آستانے ہیں, کسی ولی کا کسی ولی سے کبھی کوئی جھگڑا نہیں رہا, مگر ہر دور میں مولویوں کا ولیوں سے جھگڑا رہا. اس لیے اسلام کو نوکر بنا دیا. سبحان اللہ, سبحان اللہ, نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, حضرت حضور غوث اعظم زندہ باد. دل کی نیت پڑھی اللہ اکبر. اور کلا تھا کہ ایسے پیسے اللہ کے مقام کو ہم اپنا بیان کر سکتے ہیں, اہل بیت کے اللہ کے مقام کو سمجھنا ہو تو فکر صحابہ چاہیے اور زبان اور ہمارے پاس بہت زیادہ کاٹتے ہیں صاحب آپ کے طریقے پہ عمل کرو, صاحب آپ کے طریقے پہ عمل کرو. بہت ہر مولانا ندی میں بھی کاٹ ہوتا ہے, مولانا اور بلاتے ہیں ان کا بھی یہی رہتا, بلا مانو صاحب آپ کے طریقے پہ عمل کرو, تو مولانا اصل کے اندر صاحب آپ کے عقیدے پہ عمل کرو, صاحب آپ کے عقیدے پہ عمل کرو, طریقہ تو خود کو پتا چلے گا. فکرے صاحب آپ نے فکرے صاحب آپ خدا کی قسم مقام سمجھنے کے لیے کسی ملا کی کتاب کی ضرورت نہیں ہے, صحابی رسول اللہ کا ہے. اللہ کے رسول کے صحابہ مقام اہل بیت بتائیں ان کا کیا مقام و مرتبہ ہے. میرے دوستو سرکار سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ جب مولا مفتی مشاہ کو دیکھتے تو ٹکٹی کی باتیں دیکھتے رہتے. سیدہ فاطمہ صدیقہ نے کہا بھائی جب علی کو دیکھتے ہیں تو آپ نظر نہیں لگاتے, کیا بات ہے؟ سفر میں بیٹے کرے بیٹے میں رسول اللہ سے سنا ہے کہ علی کے چہرے کو دیکھنا عبادت ہے, علی کے چہرے کو دیکھنا عبادت ہے. اب یہ روایت کرتے ہیں عائشہ صدیقہ کہ رسول اللہ حضرت صدیق اکبر نے کہا کہ رسول اللہ نے فرمایا جو علی کے چہرے کو دیکھے گا اسے عبادت کا ثواب ملے گا. اور باندھی غلام لگو سیدہ مالک نے خاتون نے جنت گئی اور ہمارے عقیدے میں تو مالک نہیں ہے, اور حسن حسین تو جنت سے جاگیردار ہے. جاگیر کس کو ملے گی؟ میں آپ کی جاگیر آپ کے بچوں کو ملے گی, میں جواب کو ملے گی. حدیث رسول سنیے, میرے آقا فرماتے ہیں اے علی جنت کا ایک کنارے سے لے کے دوسرے کنارے تک تیری جاگیر ہے.
اور اس جاگیر میں یقین گھسنا چاہتا تھا. ارے بھائی جب آپ اپنے گھر میں کسی کو گھسنے نہیں دیتے تو حسین اپنی جاگیر میں اس کو کیسے گھسنے دیتے. اللہ کے رسول علیہ السلام والسلام کے پاس سیدنا فاطمہ آئی, یا رسول اللہ گھر کے کام کاج بڑھ رہے ہیں, دادی محمد رسول اللہ نے دی یہ میرے آقا نے فرمایا فاطمہ اس سے بہتر چیز دو یہ جو تربیت باتیں بھی جو پڑھتے ہیں سبحان اللہ والحمدللہ ولا الہ الا اللہ. میرے آقا نے یہ تربیت بتا دی سیدنا اور کچھ کچھ واپس آئی مولا تربیت نے کہا میرا بادی غلام لائے اس سے بہتر چیز لائے یہ تربیت ابھی بات آئی نہیں ہو گئی. اسما بنت عبید دینا صدیقہ پر کی بھی کہ اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام کی شفقت اور محبت اپنے نوازوں سے اپنے خاندان والوں سے دیکھتی ہے تو ہر صحابی کا یہ مزاج تھا کہ ان کی خدمت کرے رسول کو خوش کرنے کے خوشنو کیے رسول. اب فطرت انسانی ہے تو مولانا میرے گھر آئے میرا پوترا دوڑ لے کے آیا حالانکہ لینا نہ لینا میرے پوترے سے ان کا لیکن کیا کہہ رہے بچے کو مجھے اللہ پڑھنا تو مانے تو پھر پھرتا رہے کلے کو ہاتھ لگائے. اب ان کی شفقت دیکھتے میرے تو مبت ہو رہی. ارے مولانا کے لیے کچھ کھانے کے لاؤ آئے میٹھا آئے گا ٹھنڈا آئے گا یہ مجھے خوش کر رہے ہیں. اور فطرت انسانی ہے کہ آپ کی آواز حسن سلوک کرے تو آپ کو خوشی ہوگی. تو میرے نبی کی تو فطرت سے خالی نہیں ہے. کبھی کوئی کام کر دیتے اور یہ خوشنو دی تو سید الملائکہ نے بھی کیا ہے. حدیث شریف میں ہے اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام سے جب جبرائیل علیہ السلام انسان کی شکل میں آتے تھے شکل انسانی میں آتے تھے ایک صحابی تھے داڑھی کلر کی بہت خوبصورت تھے اسمارٹ تھے ہینڈسم تھے ان کی صورت میں بھی نہیں آتے اور وہ اللہ کے نبی کے سامنے بیٹھے رہتے تھے تو صحابہ سمجھتے تھے کہ یہ داڑھی کا نبی ہے اللہ کے نبی جانتے تھے یہ جبرائیل ہے بات چیت کر لیتے بیٹھے رہتے تھے. آپ کے عقیدہ اور ایمان کے لیے بتا دیتا ہوں جبرائیل کی حقیقت نور ہے. بولیے جبرائیل کی نور ہے. اب جب انسان کی شکل میں آئے تو لباس میں بیٹھ کر کیا ہے ابھی کر نہیں کرنے کے لیے کئی بار آئے. حدیث احسان بخاری کے لیے اٹھا کے دیکھیے گھوڑے پہ بیٹھ کے آئے گردوں کو بات بناتے آئے اللہ کے نبی کے سامنے آ کے بیٹھے گھوڑے پہ آنا گردوں کو بات بنا کے آنا نبی کے سامنے بیٹھا. اور حدیث پاک کے الفاظ دیکھیے یا رجل ایک انسان آیا فرشتہ آیا نہیں بخاری میں انسان آیا. ابھی انسان آیا تو فرشتہ نور ہے لباس بشریت میں آئے نہیں آئے لباس بشریت میں آئے. اب لباس بشریت میں جبرائیل علیہ السلام آئے تو جبرائیل کی حقیقت بدلی لباس سے حقیقت بدلی یہ نور ہی نور ہے. تو عقیدہ اہل سنت و جماعت ہے کہ نبی نور ہے لباس بشریت میں آئے لباس بشریت میں آئے. اب وہاں بھی جبرائیل کی حقیقت نور ہے لباس بشریت میں آنے سے جبرائیل کی حقیقت نہیں بدلی تو میرے مصطفیٰ کی حقیقت نور ہے. میرے نبی لباس بشریت میں آئے تو نبی کی حقیقت کیسے بدلی بشریت اور ہے لباس بشریت یہ آگے بڑھے. اور یہ بھی ایک حقیقت ہے کہ اللہ آپ کو اپنے جنت میں لے جائے. ہاں تو نہیں ہوئے تھے بچے جانے کی کوئی ابھی مولانا بتا رہے تھے صورت ہے جان نہیں ہے جانے والوں کا کام پکڑنے کے لیے حیدرآباد میں ایک بزرگ تھے بزرگ کا جو تھا حضور تھے اس کی زمانے میں بریلی جانے سے پہلے میں دیکھا تھا کالج میں پڑھتا تھا تو مجھے نہیں معلوم کیا ہے کدھر
دینے میں واپس آنے کے بعد پھر باتیں ہوئی تو میرا شادی ہونے میں کپڑے کی دکان ہے مہنگی ہو گئی نہیں بہت گرمی کے زمانے میں چنگوں کے ساتھ بزرگوں کی بات تو چھوٹلوں میں مدد سمجھا دیتے تھے سب ترین گرمی میں کا مہینہ دوپہر میں حضرت عبداللہ شاہ صاحب درگاہ میں شہر پڑھنے پہ وہاں سے نکل رہے تھے آدمیوں کے ساتھ جا رہے تھے یہ مولوی مرحوم دیکھ کے حضرت آ رہے ہیں ہاتھ لے گیا آ کے حضرت بیٹھی آئی یار نے سرکار بیٹھی ہوئی انہوں نے پنکھے میں آ کے حضرت بیٹھے چائے پواؤ کو جاتا ہوں سگریٹ چائے پان منگا دیا اب وہ ساتھ میں 10-15 آدمی تھے جو روڈ پہ کب تک کھڑے رہتے تھے ایک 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 کرنے سے دکان میں ہم واپس پنکھے میں آ گئے تو یہ مولوی صاحب مجھے سنائے تو میں پوچھا حضرت بڑی پریشانی ہے وہاں کیا ہوگا سمجھ میں نہیں آ رہا تو حضرت سے بٹنا ضرور سے مجھے کام وہاں میشر میں کیسا ہوگا سمجھ میں نہیں آ رہا دوسرا کشمار کو بولے دکان میں کس کو بلایا تھا دکان میں کس کو بلایا تھا بولے آپ کو بلایا تھا تو یہ لوگ بھی آ گئے نہ بڑھایا کرو یہ لوگ بھی آ گیا آگے نہ بڑھایا کرو نے تو بولے حضرت آپ کے ساتھ کیسے بڑھاؤں بس یہی مسئلہ ہے بس یہی مسئلہ ہے میری خاطر تو ان کو نہیں بڑھایا تو کیسے آپ ہماری ماں کی خاطر مجھے کیسے بڑھایا بولے جانا نہیں ہے جانے والوں کا حضرت کی سواری گواری جلوس گوارا حضرت بولے جلوس میں آئیں گے نا اب تم یہیں پہ جلوس میں محرم کے لیے جاتے تو ان کا جلوس دیکھ کے کب جائیں گے مولانا کو شروع کر رہے ہیں تبلیغ کرا میں حضرات ایک مولانا صاحب آ کے تبلیغ کرے کہ بیوی کا عالم دیکھنا حرام ہے بلن دیکھنا حرام ہے عالم کے دن نکلنا حرام ہے بلکہ اندھے فتوا دینا تھے بی بی کا عالم تو سیدہ فاطمہ کے نام سے مولا علی کا عالم ہے امام حسن کا عالم نہیں انا شیعہ کا طریقہ ہے تم چڑھو تمہارا طریقہ ہو جاتا ہے وہ بھی باقی ہے بولے نہیں عالم نہیں کے بنا عالم نہیں چڑھانا تو یہ بہت سے پاک کا جو جھنڈے ہیں آپ اردو میں جھنڈے بولتے ہیں عربی میں عالم ہی بولتے ہیں عربی میں اس کو عربی بولے بہت باپ نے کو فرمایا انا دلی محمد کی جس کی وعالمی انا ناصر جی مالی عالمی ہے تو جگہ جگہ میں مسلمانی کے چلے ہیں عالم ہے اب کسی مفتی کو بولا فتوا دے یہ جھنڈا نہیں چڑھانا چاہیے گھر پہ نہیں چڑھانا چاہیے جھنڈے کا جلوس نہیں نکالنا چاہیے یا نہیں دیتا اس لیے کہ دیویا تو گہری کی دعوت بند ہو جاتے ارے اپنے کے تو پوترے کا عالم تو میرے گھر پہ لے رہا ہے اور فتوا دادا کے عالم کے لے رہا ہے جب بہت سے عالم کا عالم چڑھا سکتے ہیں تو بی بی کا عالم بھی دیکھ سکتے ہیں مولا قدری کو شاہ کا عالم بھی دیکھ سکتے ہیں اور امام حسن امام حسین کا عالم بھی دیکھ سکتے ہیں اب شیعہ جو جاتا ہے اپنے عقیدے سے جا رہا ہے تو جا اپنی عقیدت سے جا رہا ہے مزاج چلا ہے سارے چیزیں کا مت جاؤ مت جاؤ مت جاؤ ہم ان کے جلوس نکلے تو ہوا خراب ہوئی خیر یہ ٹاپک ہے کہ ان شاء اللہ کبھی بیٹھے تو آپ کو بتاؤں گا کہ ہمارے بزرگ کوئی موٹا چاپ نہیں تھے جنہوں نے اسلام پھیلایا ہے اور یہ تاتیا داری علم داری ان کے دور میں ہوتی رہی ان کے سامنے ہوتی رہی جو دین کو پھیلا ہے انہوں دین کو نہیں سمجھے یہ چند کتابیں پڑھ کے دین کو یہ سمجھ حکمت ہوتی ہے کچھ حکمتیں بھی ہوتی ہیں اور اسلام ہندوستان میں اشاعت اسلام ہوئی ہے کتابیں پڑھ کے نہیں ہوئی حکمت و تدبر کے ساتھ ہوئی یہ اولیاء اللہ کی حکمت ہے اور مولوی کو تو حکمت ملی نہیں اللہ فرما رہا ہے یزد کی ہم کو اعلان محمد کتاب اور حکمت کتاب مل گئی پاک تو ہوئے نہیں تھے کتاب کا علم لے لیے اب حکمت تو جانتے بھی نہیں
حکمت گرامت اور اولیاء کے آستانے پہ آؤ. ہندوستان کی سرزمین پر ہر مقام پر ایک رواج ہے کہ جہاں 50 گھر بھی مسلمانوں کے ہیں اور 4000 گھر ہندوؤں کے ہیں لیکن بچہ بیمار ہوا تو بچے کو دوا خانے کو بعد میں لے جاتے ہیں, مسجد کو پہلے لے جاتے ہیں. مسجد کی چھڑیوں کو پورے انڈیا میں مسجد کی چھڑی پہ لے جاتے ہیں. اور امیر ہو کے غریب ہو, گاؤں کا بڑا ٹھاکر ہو کے زمیندار ہو, بچے کو لے کے مسجد کے سامنے کھڑے رہتا ہے اور عورتیں لے کے کھڑے ہوتی ہیں. اور ہمارے جیسے گناہگار منشلے کے گھر کے ہوں گے, بچی کی اما کو دیکھتے ہوئے مگر پھر بھی انہیں کس سے مس نہیں ہوتی. صحیح بھی ہے, کیا بات ہے بھائی, یہ غیر مسلم کا مسجد پہ جا کے دعا کرانا کیا معنی رکھتا ہے؟ یہ اولیاء اللہ کی حکمت تھی. اسلام پھیلاتیا جن کو مسجد میں لانا تھا لا چکے, اور جن کو مسجد میں نہیں لا سکے چھڑیوں تک پہنچا دیے. جن کو مسجد کی چھڑیوں تک پہنچا دیے. اب کسی اللہ کے ولی گاؤں میں دیکھ, کسی زمیندار جاگیردار ٹھاکر کا بچہ بیمار ہوا, ابھی ہاتھ چھوڑ دیے, کوئی بولے وہ مسلمان بزرگ ہے ان کے پاس جا, حضرت کے پاس آئے تو حضرت دے کے 50 گھر مسلمانوں کے, 2000 گھر ہندوؤں کے. اب مسلمانوں کی عبادت کیسے ہو, مسلمانوں کی جان و مال کی عزت و آبرو کی عبادت کیسے ہو؟ تو حضرت نے کہا کہ بیٹا وہ جو مسلمانوں عبادت کر انہوں نے غلطی نہیں, وہاں جا کو کھڑے ہو جا تو پھوک ڈالے تو تیرا بچہ اچھا ہو جاتا. اب اس کو بڑے ٹھاکر زمیندار کو مسجد کی چھڑیوں پہ پہنچا دیے, وہاں پہنچا کے سجدے میں سر رکھ کے بولے کہ میرے اللہ میرے وہاں تک پہنچا دیا ہے, بچے کو زندگی عطا کر دے. مسجد کو غیر مسلموں کی ضرورت بنا دیے, غیر مسلم کی ضرورت بنا دیے. اب انہیں مسجد کو توڑا تو میں دعا کرانے جانا تھا, ان سے حفاظت کروا لیا. اور ایک بات میں غور کرا کہ جتنے غیر مسلم ہیں مسجدوں کو جاتے ہیں نہ دعا کرانے, ٹھیک دعا بھی مسجد میں نہیں جاتے. حضرت جبرائیل علیہ السلام آئے بیٹھے ہوئے ہیں, سرکار حسنے کے قریب دوڑتے گئے, جبرائیل کے گھوڑے بیٹھے, توجہ دینا, آپ ہم جنت میں جائیں گے تو جنت کا میں جا کے کھائیں گے نا, دنیا میں کوئی ایسا بتا دو کہ دنیا میں جنت کا پھل کھایا ہو. جنت ہی جب جنت میں جائیں گے تب ملے گا, لیکن نبی کے نواسے اور خاندان رسول کی عظمت دیکھیے. جبرائیل علیہ السلام کے گود میں آ کے سرکار حسنے کے قریب بیٹھ گئے, تھوڑی دیر کے بعد اٹھ کے جبے جبے میں ہاتھ ڈالنے لگے. حضرت جبرائیل کبھی شہزادوں کو دیکھتے ہیں کبھی رسول اللہ کو دیکھتے ہیں, اور نظروں سے پوچھ رہے کہ شہزادے کیا ڈھونڈ رہے ہیں, تو میرے آقا نے فرمایا جبرائیل تم کو میرا صحابی سمجھ رہے ہیں, تم کو میرا صحابی سمجھ رہے ہیں, اور جب کبھی میرے صحابی دریا کلبی مجھ سے ملنے آتے ہیں تو میرے بچوں کے لیے پھل لے کے آتے ہیں, خورما کھجور لے کے آتے ہیں, بہت دیر سے تم نے کچھ نہیں کیا تو تمہارے جیب میں تلاش کر رہے ہیں. تو حدیث پاک میں کہ جبرائیل علیہ السلام پھر کبھی حضرت صحابی کی شکل میں دریا کلبی کے آتے تو خالی نہیں آتے, آتے آتے دریا سے پھل لے کر آتے. جنتی جنت میں جانے کے بعد جنت کا میوا کھائے گا, سرکار حسن و حسین دنیا میں جنت کا پھل کھاتے. نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, نعرہ حیدری, نعرہ سرکار بندہ نواز, اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام کے پاس بانی آئے تو حضرت فاطمہ کو بتا دیا, سیدہ واپس آ گئی. حضرت اسماء بنت امیس, جیسے میں نے کہا نا صحابہ کی خواہش رہتی تھی رسول اللہ کو کہیں تو کچھ کرے. اسماء بنت امیس, گرمی کا زمانہ ہے بہت زیادہ,
شدید ترین امیر اور دمدار کا ملنا آپ اپنے گزارے نہ آپ کو کیا ٹیمپریچر کا دمدار نہیں اسی خوشی بھی چاہوں گا پہلے زمانے میں لوگ رو رو کے رمضان کو پیدا کرتے تھے ہے جب میں تھے اللہ چاند نکال دے جا کے گاہ دے کہا چلتا مارو دا رہنا پڑتا جی بھائی 46-48 میں آپ کا یاد میں تو 56 میں کیا رہا ہوتا ہوں عربی گردی 56-58 کرتے چلتے حضرت احمد صلی اللہ علیہ وسلم دیوار کے کنارے کنارے ہوتے ہوئے سید آر کی گھر پہنچی کچھ کام کام کر کے آ جاؤں گئی تو دروازہ کڑکڑا آیا تو دروازہ نہیں کھولا زندگی بھی لائی اور کان لگا کے سنی تو دروازے میں تھے چھکی پیسنے کی آواز آ رہی ہے چھکی پیسی جا رہی ہے حضرت احمد نے سنا کہ میں اتنے زور سے کھڑکا مار رہی ہوں نہیں کھول رہے تو بازو تو دیکھا تو حیران ہوئے کہ سیدہ تو دور سو رہی ہیں مالک بھی تو دور سو رہی ہیں اور چکی پیسی جا رہی ہے پیسنے والا اندر نہیں آتا آٹا نکل رہا ہے پیسنے والا اندر نہیں آتا اور سرکار امام حسین امام حسین جھولے میں سو رہے ہیں جھولا کیا جا رہا ہے جھولا دینے والا اندر نہیں آتا یہ منظر دیکھ کے دوڑی دوڑی آئی بھلے یا رسول اللہ آپ کی بیٹی فاطمہ کے گھر میں نے عجیب ماجرا دیکھا ہے سیدہ تو سو رہی ہے چکی پیسی جا رہی ہے پیسنے والا نظر نہیں آتا جھولا دیا جا رہا ہے دینے والا نظر جھولا دینے والا نظر نہیں آتا یہ کیا معاملہ ہے تو میرے آقا نے فرمایا کہ اسماء میری بیٹی روزے سے تھک کے سو گئی تھی تو پروردگار نے جبرائیل کو چکی پیسنے کے لیے بھیجا ہے اور میکائیل کو جھولا دینے کے لیے بھیجا ہے جن کو برابر ہی کرنے کا حق تھا انہوں نے کرے اب 1400 سال کے بعد انہوں برابر برابر مگر ایک چیز ہے خدا کی قدر بھگوان جائے صحابہ کی مقدس زندگی پر مالے گھر میں تقسیم ہوا مجھے دن آگے لے جا رہے اپنا اپنا حصہ لے کے جا رہے مالے گھر میں تقسیم ہوا ملتا تو جہاد کے شریک ہوئے تلوار چل رہے سب اپنا اپنا حصہ لے جا رہے ہیں لائن کھڑی ہوئی ہے امیر المومنین سیدنا فاروق اعظم سب کو حصہ مجاہدین کو دے رہے ہیں اچانک شہزادے تشریف لائے حسن حسین علیہ السلام امیر المومنین گھر کو استقبال کیا اور ان کی خدمت میں مالِ حرکت میں سے حصہ پیش کیا تو جو مجاہدین کو دیے تھے اس سے دوگنا دوگنا حصہ شہزادوں کو نظر پیش کیا اب کسی کے دل میں نہیں آتا کہ تم شاہ حضرت عبداللہ ابن عمر نے کوئی ان کا احسان ہے تو پوچھے اختلاف میں نہیں پوچھے دشمنی میں نہیں پوچھے قیامت میں معلوم ہو جائے کہ میرے بابا نے ڈبل کیوں دیا میرے بابا نے ڈبل کیوں دیا بجا امیر المومنین تلوار ہم نے چلائی کہ یاد میں ہم سے نہیں ہوئے اور آپ ہم سے زیادہ دوہرا حصہ ان کو دے رہے ہیں ان کے برابر تو ہمارے کو دے دیتے ان کے برابر تو ہم کو دیتے سرکار فاروق اعظم جلال میں آگے جلال میں آگے بولے بیٹے کس کے برابر ہی کر رہا ہوں کس کے برابر بولے حسن حسین کے برابر تو ہم کو عزت دیتے بولے بیٹے یہ جو تیرے باپ کی داڑھی کی عزت ہے نا ان کے نانا کا صدقہ ہے ان کے نانا کا صدقہ ہے اور تو کیسے ان کی برابر ہی کر رہا ہے ان کے باپ کا نام علی ہے اور ان کی نانی خدیجہ کبریٰ ہے اور ان کے نانا محمد رسول اللہ ہے نہ تیرا باپ ان کے باپ کے برابر ہے نہ تیری ماں ان کے ماں کے برابر ہے نہ تیرا نانا ان کے نانا کے برابر ہے نہ تیری نانی ان کے نانا کی برابر ہے جب کسی معاملے میں تو برابری کر رہی تھی
واقعہ کے کربلا بڑے طویل ہے، لیکن میرے دوستوں واقعہ کو آپ حضرات تقریباً سب جانتے ہیں کہ کربلا میں کیا ہوا، لیکن اس کے بعد وہ گڑوڑا ہو گئے۔ امام حسین کی شہادت کے بعد جو واقعات نما ہوئے، اور آپ یہ سمجھنا کہ یہ قصہ کربلا میں ختم ہوا۔ اکثر لوگ روز ہو کے بول لیتے ہیں کربلا میں ہو گیا، نہیں ہوا بھائی، 490 سال کا چل رہا، 490 ایئرس ہر سید کے گھر میں کربلا تھا۔ لفظ سید کے ساتھ قتل، لفظ سید کے ساتھ قتل، اور تاریخ اسلام کی ایک حقیقت بتا رہا ہوں، مولانا مفتی پشا سے لے کے امام عسکری تک فزیکلی ڈیتھ کسی کی نہیں ہے، طبی موت کسی کی نہیں ہے، یا تو تلوار ہے یا زہر ہے، یا تلوار سے قتل ہوئے پورے ائمہ، یا تو قتل ہے یا زہر ہے۔ تو 480 سال تک خاندان رسول کا قتل عام ہوتا رہا، اور لفظ سید کوئی اپنے کو نہیں کہہ سکتا تھا، نسب چھپاتے تھے، اپنے خاندان کو چھپاتے تھے، لفظ سید نہیں کہتے تھے۔ لفظ سید معلوم ہو گیا تو سپاہی پکڑ کے لے جاتے، قتل کروا دیتے، آرڈر تھا کہ جو ہی سید ہوئے زمین پہ باقی نہیں رہنا، مگر عقل کے اندھے اللہ جس کی عبادت کرنا چاہا یہ ختم کر دے۔ 4 کتابیں اللہ نے نازل کی، 3 کتابوں کی حفاظت کی بات اللہ نے نہیں کی۔ حفاظت کی ذمہ داری ہماری ہے، سارے دنیا کے یہود و نصارہ سب پیٹ کے مر جائیں، قرآن بدلنا تو بڑی بات ہے، زیر و زبر نہیں بدل سکتے، زیر و زبر نہیں بدل سکتے۔ کیوں؟ اللہ نے فرمایا اس کی حفاظت ہم کریں گے، اور نبی کی نسل کو ختم ہوتا دیکھ رہے تھے دشمن، تو اللہ نے فرمایا انا آتینا کل کوثر، میرے محبوب تیری نسل ختم نہیں ہوگی، ہم تیری نسل میں برکت عطا فرمائیں، ہم تیری نسل چلائیں گے۔ سب کی نسلیں ختم ہو گئی، نبی کی نسل قیامت تک چلتی رہی، قیامت تک نبی کی نسل۔ کس کی نسلیں باقی ہیں؟ بڑے بڑے سنوائیں ختم ہو گئے، اب کئی آئے کئی گئے، میرے حضرت تیرے حضرت، کئی ایسے حضرت آئے گئے، لیکن خدا کی قسم سب سے بڑا گھرانہ امام حسین حضرت کا گھرانہ، امام حسین حضرت کا گھرانہ، یہ گھرانہ قائم ہے۔ تو یہ اسلام کی شان و شوکت ہمارے بزرگان دین ہے، یہ ہم کو دین سمجھایا۔ میں اپنی بات لے کر آؤں، کربلا کا واقعہ آپ نے میری لوگوں سے سنا، لیکن بعد میں کیا ہوا؟ کیا قصہ ختم ہوا؟ خاندان رسول نبی کے گھرانے کی شہزادیوں کو زنجیروں میں جکڑ کے سواریوں پہ، گھوڑوں پہ، اونٹوں پہ بٹھا کے دبش لایا گیا، لیکن اللہ کا کلام سچا ہے، اللہ نے فرمایا کہ یہ مرتے نہیں، یہ زندہ ہے۔ اور امام حسین چلتے ہوئے کسی شاعر نے کہا تھا، دینا تھا امتحان رحمت جنگ میں، لاکھوں بھی کچھ نہیں تھے بہتر کے سامنے۔ امام حسین کو امتحان دینا تھا، وہ امتحان کی منزل میں تھی، اور امتحان کے بارے میں میں یہ بتایا تھا شروع میں کہ ایک ہے کلاس روم اور ایک ہے ایگزام ہال۔ کلاس روم میں شاگرد 10 مرتبہ پوچھتا، استاد 10 مرتبہ بتاتا، بولا عبد الرشید صاحب پڑھا رہے، امام الدین صاحب پڑھا رہے، کتاب لے گیا، حفظہ کا مطلب، حفظہ کا مطلب، 10 مرتبہ پوچھ رہا، 10 مرتبہ بتا رہے۔ اب ایگزام کا دن ہے، حافظ صاحب بیٹھے ہیں، مولانا بیٹھے ہیں، طالب علم کتاب لے کے آ گیا، پرچہ اگر اس کا مطلب کیا ہے؟ وہ بولے گا ارے اکل کے اندھے، پوچھنے کا دور گزر چکا، پوچھنے کا وقت گزر چکا، یہ امتحان کا وقت ہے، یہاں بتایا نہیں جاتا، امتحان دینا پڑتا ہے۔ تو مدینہ پاک کلاس روم، مدینہ پاک کلاس روم، 10 مرتبہ میرے نبی نے بتایا، 10 مرتبہ حسین کو یاد رہا کہ کربلا میں مجھے امتحان
خاندان کے فرد کی قربانی کے بعد میرے نبی کو دیکھتے رہے یا رسول اللہ کی قربانی کو فرمایا حسین اس میں بھی خوب کامیاب رہے علی اکبر کی شہادت حسین کامیاب ہے عبداللہ ابن عباس کی روایت ہے کہ 10 محرم کو میرے آقا میدان کربلا میں موجود تھے میدان کربلا عبداللہ جتا نے بھی کہا ہے نا یاد رکھنا ہے کہ 10 محرم کو میرے آقا کربلا میں موجود تھے اور امام حسین حضرت عباس نے دیکھا کہ میرے آقا کے چہرے پہ گرد و غبار ہے تو اس وحشت ناک خواب کو دیکھ کر سیدنا عباس ہو گئے عبداللہ ابن عباس نے کہا یا رسول اللہ میرے ماں باپ قربانی آپ کا کیا حال ہے تو فرمایا صبح سے میں کربلا میں تھا اپنے خاندان کے ایک ایک فرد کو اس خون دے کے خطرے کو اس شیشی میں جمع کر رہا تھا مجھے یا رسول اللہ ایک دو جمع کر رہے تھے فرمایا کہ میں میدان محشر میں میری گناہگار امت جب پکڑی جائے گی تو میرے خاندان کے ایک ایک خون کے خطرے کے بدلے شفاعت کروں گا میدان نہیں تھا کہ رسول اللہ واقف نہیں تھے یا امام حسین واقف نہیں تھے امام کو بھی امام اللہ یہ قربانی دینا ہے اور میرے دوستو بڑی تفقت آج کوشش کر کے یہ دن حاصل کرا جب دبش میں کٹے گئے سر میں کے پہنچے تبلیغ اسلام کا بھی چلتا رہا معاملہ دبش کے گرجا گھر میں تبھی واقعہ کا چناؤ میں لے آ کے رکھے پادری سر کو نکالا ادھر لگایا اس کا صندوق میں رکھا روتے پکڑ رہا رات کو جو اس نے مندر دیکھا کہ آسمان سے لے کے زمین تک ایک نور کی چادر ہے قافلے کے قافلے کو اتر رہے ہیں ایک سے پوچھا کون ہے تو یاد علیہ السلام بھی ابراہیم علیہ السلام بھی ایک بھائی پھر ایک قافلے میں آئے ایک پڑھا رشید خاتون نے فرمایا یہ کون ہے یہ محمد رسول اللہ ہے فاطمہ زہرا کی جب اتنے لوگ دیکھ کے لیے آ رہے ہیں سب کو اس کے پاس تب رات بلا کے ایک نبی کے نوازے کے کٹے ہوئے سر ہے تو قافلے والوں کو آگے اٹھا کے بولا ہے وہ آخر یہ کس کے سر ہے بولے امیر یتیم کے باغیوں کا سر ہے بولے ان کے باپ کا نام کیا ہے بولے ان کا نام باپ کا نام علی ہے ماں کا نام فاطمہ نانا کا نام محمد رسول اللہ بولے کٹے ہوئے سر کی قسم میں نے پورے پیغمبروں کی زیارت کی ہے اس کٹے ہوئے سر کی قسم میں جن کے نانا کا دین قبول کرتا ہوں لوگ سمجھ رہے ہیں کہ کام سندھ میں ختم ہو چکا ہے لیکن امام کا سر کٹا ہوا رہا ہے اسلام کی تبلیغ ہو اسلام کی تبلیغ ہو رہی ہے یزید کے دربار میں جب امام حسین کا سر میں مبارک پہنچا تو ایک یہودی عالم تھا جو موسیٰ علیہ السلام کی اولاد میں تریا کی بٹی تری جنریشن میں تھا میری
قوم میرے دروازے کو میرے گھیریز کو بوسا دے کے جاتی ہے اور تم نے ڈائریکٹ نبی کے نام سے کو قتل کر دیا. لانا دے تو رہے اوپر اس کٹے ہوئے سر کی قسم میں ان کے نانا کا دل کور کر رہا ہوں. ایک امام حسین کا سر جا رہا ہے اور تبلیغ اسلام ہو رہی ہے مسلمانوں پر. اب یدی حوالی میں نہ ہوتا کتنی دولت کتنی محنت کے بعد تنخواہ حاصل کرا تو گلا کے لے لیتی. اب اکثر ہم لوگ کبھی تقریب میں معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بولے تو آپ چمکنا نہیں, یہ دادا معاویہ کا ذکر نہیں ہو رہا, پوتنے معاویہ کا ذکر ہو رہا. یدید کا بیٹا معاویہ بن یدید, یدید جب مر رہا تھا استسقاء کے مرض میں تو بیٹے کو بلا کے بولا بیٹے بڑی محنت سے میں نے یہ حکومت قائم کی ہے, آپ تجھے تخت نشینی کا اعلان کر دوں تجھے تخت دے دو. تو بیٹا باپ کی طرف دیکھ کے بولا ٹھوکر مارتا ہوں اسے تخت کو جو نبی کے نواسوں کے قتل کی بنیاد پر رکھا گیا ہے, نہ مجھے تیرا تخت چاہیے نہ تیری حکومت چاہیے. جب وہاں سے نکلا تو تاریخ اسلام میں کہیں ذکر نہیں ملتا کہ گیا کہاں, جنگل جنگل چلا گیا, کوئی پہچانتا نہیں تھا کہ کہاں ہے. تب اگر ہم معاویہ کہتے ہیں حضرت معاویہ حضرت معاویہ تو پوتنے معاویہ کا ذکر ہے دادا معاویہ کا. جب دمشق کی جامع مسجد ہے سرکار امام رحمۃ اللہ علیہ نہیں بیٹھے, عجم کتنے طریقے تھے بازا بجنا کرنا نوبت بجانا, صحابہ تو یہ دیکھیں گے نہیں. امام رحمۃ اللہ علیہ بیٹھے ہوئے ہیں نوبت بجی, تو معاویہ کی طرف یزید کے بیٹے کی طرف امام نے دیکھا کہ کیا آواز آ رہی ہے سرکار کی, بولے معاویہ کیا ہے. تو معاویہ نے کہا سید نے سمجھا یہ میرے باپ کی نوبت ہے, یہ میرے باپ کی نوبت ہے تو میرے والد نکلتے ہیں محل سے اس لیے نسارا بچتا ہے. امام خاموش ہو گئے. جب یزید آ کے بیٹھا تو محسن نے ادا دی تو امام نے معاویہ کی طرف دیکھ کے کہا اللہ کے دین نے کہ تیرے باپ کی نوبت تھی جو بچے اٹھ گئی, یہ میرے نانا کی نوبت ہے جو قیامت تک چلتی رہے. یہ میرے نانا کی نوبت ہے جو قیامت تک ادا ہوتے رہے گی. جب سرکار امام حسین کے سر مبارک کو دمشق بازاروں میں لے کے گھوم رہے تھے اور بدبخت شراب کے نشے میں یزیدی لشکر جب لے کے جا رہا تھا تو سیدہ زینب گھوڑے پہ بیٹھی ہوئی ہیں زنجیروں سے رسیوں سے جکڑی ہوئی ہیں اور یہ بدبخت پکار رہے ہیں کہ حسین ہارے حسین ہارے, یزید جیتا یزید جیتا, اور نیزوں پہ سر دے نیزوں پہ سر دے اور اونچے اونچے اٹھا کے ناچ رہے تھے. دمشق کے قریب پہنچے تھے یزید کے محل کے قریب تو آپ سے باہر ہو گئے ابھی یزید زندہ باد ابھی یزید جیتے حسین آ رہا. تو سیدہ زینب برداشت نہیں کر سکی اپنا چہرہ باہر نکال کے فرمائی کہ ارے بدبختو میرا حسین آ رہا نہیں ہے, آپ بھی سب سے اونچا اسی کا سر بنا رہا ہے. سر کو تم نیچے نہیں کر سکے, آج بھی میرے حسین کا سب خدا کی اتنا دن تاریخ اسلام کا. اس لیے عام نمبر سر مطلب یہ محافی کے نکلے حسین اس لیے ہوتے ہیں. آج کل دنیا بڑی کمرشیل ہو گئی, بینیفٹ چاہیے فائدہ ہو, اور بمبے کی زبان میں کتنا روڈ گھوڑا ملتا کتنا فائدہ ہے. آدمی اسی کام میں ہاتھ ڈالتا ہے جہاں پر کوئی فائدے ہوتے ہیں. اب یہ لوگوں سے پوچھو گے یہ ذکر حسین کی مسجد تم منعقد کر رہے ہو تو اس سے فائدہ کیا ہے, آنے والے آ کے بیٹھ جا رہے ہیں, سننے والے سن کے چلے جا رہے ہیں, بولنے والے بول کے جا رہے ہیں, فائدے کیا ہیں. اور جب تک کہ تم کو فائدہ نہیں معلوم ہوا اس وقت تک سیٹسفیکشن تشبی نہیں ہوں گی. بھائی آپ کا بیٹھنا ہے بارش میں آگے بڑھ گئے, ابھی گرمی میں ہے بہت تکلیف سے بات کر رہا ہوں, ہمت کر کے کر رہا ہوں, پریشان کر رہا میں رہا تو کر لیے
कुछ वजह तो हो ना, वो रिटर्न तो मिलना चाहिए। मैं आपको रिटर्न बता के पूरा खत्म करता हूँ ताकि आपको एहसास हो जाए इतना बैठना हमारा चीज हो जाए। पकड़े तो जाना है ना, हाँ तो एक एक चीज का हिसाब किताब होगा। अब छूट गए तो अलग बात है, मैं रूटीन में नहीं है वो। अब मिलना ना हो, अब हजरत जी के ना हो गए तो लेकिन एक चीज है हमारे तो ऐसे नहीं है कि हम इनको भी फेस कर सकेंगे। इसलिए हमारे सुन्नी मुसलमानों से कहता हूँ ठीक है सरकार बदलना चाहे रहनवाद चाहे वजीफा भी आपको मिलना है ना, थोड़ा बहुत करके जाना है, थोड़ा बहुत अमल कर लो। आप बिल्कुल फाइनल होकर जा रहे हैं, अकाउंट पूरा नहीं है तो हजरत के सामने भी पहले शक्ल थी, अल्लाह के सामने तो बात भी शक्ल लगी होगी, पहले इंडिया डाल के रख दी। अरे मेरा नाम जितना तुमसे हो सकता है अमल कर लो, बाकी के बाद उनके हाथ अल्लाह कुछ करके तो जाओ, थोड़ा बहुत तो खाता हूँ मारो। अब बिल्कुल देते अब औलाद नहीं हो रही, औलाद नहीं हो रही, औलाद हकीमा दवा देते कुछते देते मामला देते, अब जंग पूरे मिले जरासी भाई नहीं है तो हकीम बोलता कि भाई अब तुम उल्टे रखते तो कुछ नहीं होता, वहां अगर है तो उम्मीद है। इसलिए अल्लाह के वलियों का सामना तो करना है, ये अकीना करना है, ये यकीन है उनको करना है, लेकिन उनका सामना करने के लिए थोड़ी तैयारी होना चाहिए। हिदायत है कि छोटों की गलती से बड़ों को शर्मिंदगी होती है। अगर तुम्हारी औलाद कोई आइंदे में गलती करे तुम्हारी हवा खराब होती है, लेकिन कुछ करेगी नहीं। अरे अरे ना कहीं ऊपर जाए, अरे गांव भुट्टा तो मेरा ही ना बेटा तो मेरा ही, तो औलाद की गलती बड़ों को शर्मिंदा करती है। तो अगर अल्लाह के वलियों से सच्ची मोहब्बत है तो मैदान में मैदान में इनको खुश करना हो तो कुछ अमल का काम भी करके चले जाओ। थोड़े अमल के मैदान में थोड़े नमाज रोजे भी लेके चले जाओ, बाकी के पकड़ के बोलेंगे तो जो कुछ हुआ मेरे लिए बाकी का संभाल लीजिए, बाकी के लाने के लिए मेरे दोस्तों ठीक है अमल तो है। लेकिन मैं आपसे ये बताऊं आखिरी बात मेरे जहन में रखी है, कोई अमल नजात का दामिन है? नमाज पढ़ रहे हैं रोजा रख रहे बवक्त नजात, जब भी इसराइल अलैहिस्सलाम आएंगे रूह निकालने के लिए उस वक्त नमाज काम आए, रोजा काम आएगा, बड़े बड़े लटके रहेंगे, छोटे मोटे को हदीस जरीब में है कि जब आदमी की नजर का वक्त होता है तो उससे पहले अभी शैतान गया कहाँ, जब से पैदा हुआ आपके साथी थे इजराइल अलैहिस्सलाम आने से पहले इन्हें ड्यूटी कर दो, इजराइल से पहले ही अपना काम पहचानते रहता ताकि इजराइल का काम भी आसान हो जाए। और इजराइल अलैहिस्सलाम जब आते हैं तो देखते हैं कि आपकी कुफ्र की हालत में मना है, तो कुरान में पाक कहता है कि तको कैफा यस कैफा इजा तहफ तुम मलाइकतु यजरुना वजुहुम वअदबारहुम, वो हाल क्या होगा बुरा जब फरिश्ते मार मार के रुक निकालेंगे, फरिश्ते ठोक ठोक के रुक निकालेंगे। तो मेरे दोस्तों रूह की तकलीफ का तो कुरान जिक्र कर रहा है कि तकलीफ में रुक निकलेगी, और शैतान हदीस जरीफ में है कि सात समंदर का पानी भी पिला दो तो मरने वाले की प्यास नहीं बुझती है। अरे जब इमाम राजी को नहीं छोड़ा, इमाम राजी 360 दलील अल्लाह की वैधानियत पर कायम करे थे, अब जाए छोटा मोटा तो नहीं आएगा, मलाइका यूनिवर्सिटी का वाइस चांसलर आ गया, बड़े आदमी से बड़ा मुकाबला, छोटों को तो छोटे मोटे देख लेंगे। अब हजरत मौलाना शेखुल 40 साल 50 साल हदीस पढ़ाए तो छोटे मोटे के बस के तो नहीं है, उनको तो पढ़ाए
چاہے ولی ہو چاہے گناہگار ہو، مرتے وقت شیطان چھوڑے گا کسی کو نہیں۔ اب یہ اللہ والے اپنے تصرف اپنی کرامتوں سے اس کا مقابلہ کر لیں گے، آپ ہم کیسا کریں گے؟ شیطان کے پاور کا مقابلہ کر سکتے ہیں؟ اس کی قوتوں کے سامنے آپ ٹک سکتے ہیں؟ ارے چھوٹی سی بچی 12 سال کی بچی پہ آ گیا تو 10 منٹ نہیں سنبھال سکتے، ادھر والی تو ادھر جا رہے ادھر والی تو ادھر جا رہے۔ شیطان کے پاور کو آپ کیسے مقابلہ کریں گے؟ اور اس کا رہنا کنفرم ہے، مرتے وقت نظام میں فائنل ڈیوٹی ہے، یہ پوری زندگی جو ہے ٹورنامنٹ کھیلتا رہا، اب تو ون ڈے ہے۔ اچھا پھر ایک چیز ہے، ہمارے علماء تبلیغ کرتے ہیں کہ بھروسے محشر کے جان گزار صبح تبلیغ کوشش نماز ہوئے، سب سے پہلے آتا تھا ایک نماز کا سوال کریں گے کسی اینٹی رہا ڈناٹو سے، سردار رمیا سے کریں گے، نریندر مودی سے کریں گے، کہ نماز کا سوال کس سے ہوگا؟ مسلمان ہوتے ہیں، نماز کا سوال مومن سے ہوگا، اور سوال اس وقت ہوگا جب مومن مرے گا۔ اسلام میں سب سے اہم چیز ہے کہ بوقت نظر خاتمہ بالخیر ہونا۔ بڑے بڑے مولانا لوگ ہیں، بڑے بڑے سیٹا ہیں، مدرسے بنائے، مسجد بنائے، آ کے 15 حج کرے، 20 25 مرتبہ عمرہ کرے، اگر دعا کرنا خاتمہ ایمان پر ہونا۔ اگر 15 حج کرا، 20 مرتبہ عمرے کو کیا، مدرسے بنایا، مسجد بنایا، خاتمہ ایمان پر ہونا۔ دبدبا بیٹھ گیا ہے، خاتمہ بھی خیر کی بات کو کر رہا ہے، تو کوئی عمل خاتمہ بھی خیر کی گارنٹی نہیں دے سکتا۔ سارے اعمال رکھے رہیں گے، شیطان مقابلہ کرے گا اور شیطان گمراہ کرے گا، توحید سے ہٹائے گا، ایمان سے ہٹائے گا۔ اب یہ جو فائنل ڈیوٹی ہے اس کی، اب انہیں مر گیا کافر تو نہ قبر میں سوال ہے نہ حشر میں سوال ہے، پہلی ڈیوٹی تو رضا کی ہے، یہی پر آ کے اٹیک کر رہا ہے۔ اب بچنے کی کیا سنت ہے؟ بچنے کی کیا سنت ہے؟ اب بینیفٹ بتا رہا ہوں ذکر اہل بیت کا، اہل بیت اطہار کی محبت کیا ریٹرن کرتی ہے وہ بتا رہا ہوں، کہ جب سارے اعمال دھرے کے دھرے رہ جائیں گے، کوئی عمل تمہاری دستگیری کو نہیں آئے گا مرتے وقت شیطان کے مقابلے کے لیے، وہ نماز کیسے بتائے گی جو نماز میں دھوکہ دیا ہے؟ نماز پڑھنے کھڑے رہے تو یاد آ گیا نہیں تیری گرو کا بل دینا، بچے کی فیس دینا، تو یہ نماز آپ کو بچانے آئے گی، یہ عمل بچانے آئے گی۔ دفتر میں رشوت لیا، آتے آتے تفتاری لے کے آیا، رشوت کے پیسے سے افطاری کر، آپ بھی سمجھ رہا کہ روزہ بچا دے گا؟ اب سوچیے، اعمال تو ایسے ہے نہیں جو بچا سکے۔ اب اللہ کی بارگاہ میں اگر بندہ آتے ہو کے بولے مولا گمراہ کرنے والی طاقت تو تم نے اتنی طاقتور بنا دی کہ شیطان جیسے لئیم سے مقابلہ کرنے کی ہمارے پاس طاقت نہیں ہے، تو نے اتنا بڑا سورس بنا دیا کہ ہم کو دین سے ہٹانے، خاتمہ کی خیر کے لیے ہمارے پاس کوئی سورس نہیں تھا بچنے کے لیے۔ اللہ کے رسول نے فرمایا کہ میرے امتیو، میں نے تم کو بے سہارا نہیں چھوڑا ہے، میں نے تم کو بے سہارا نہیں چھوڑا ہے، تمہارے خاتمہ کی خیر کی گارنٹی محمد رسول اللہ دیتا ہے۔ ہو جائے، ہو جائے، ضمانت ہے تمہارے خاتمہ بھی خیر ہونے کی۔
ذکر اہل بیت کرتے ہیں, اہل بیت کی محبت ہے, اگر تم نہیں کرے تو اہل بیت کا کیا فائدہ ہوگا, کر لیے تو کیا فائدہ ہوگا, فائدہ تو ہمارا ہے. جس قدر تم اہل بیت سے محبت کریں گے تمہارے خاتمے کی گارنٹی بڑھتی جائے گی. ایک طرف تو میرے رسول نے فرمایا کہ اہل بیت اللہ کی محبت خاتمے کی خیر کی علامت ہے, اور نام سے رسول سرکار رحمت اللہ علیہ نے فرمایا کہ بیا جی.
Ya Rasulullah, Ya Habibullah, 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 Ya Habibullah